اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین. دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے. فرینڈز آج ہم آپ کو اینٹی ایجنگ یعنی رنکل ریموور ریمیڈی کا بتائیں گے جس کو آپ بآسانی گھر پر بنا کر اینٹی ایجنگ اس ریمیڈی کو استعمال کرتے ہوئے رنکلز وغیرہ سے نجات پا سکتے ہیں. رنکلز سے نجات کے لیے یہ بہترین ریمیڈی مانی جاتی ہے. یہ ایک نیچرل ریمیڈی ہے, اس میں تمام نیچرل اجزاء یوز کیے گئے ہیں اور اس کے میں اس کو استعمال کرنے کا کسی بھی قسم کا کوئی نقصان نہیں ہے. ناظرین اس رنکل ریموور ریمیڈی کو اگر آپ استعمال کریں تو آپ بآسانی صرف ایک ہفتے میں ہی آپ کو واضح فرق دکھائی دے گا اور رنکلز وغیرہ سے آپ کو نجات مل جائے گی. ناظرین اس میں جو اجزاء یوز ہوئے ہیں ہم آپ کو بتائیں گے. پانچ چھ سات بادام لے لیں ناظرین, جو کہ اتنے بہت ہیں, پانچ چھ سات بادام. ایک شہد لینی ہے ایک چمچ تقریباً اور ایک چمچ دودھ لینے ہیں. ناظرین سب سے پہلے تو بادام کو ہم باریک پیس لیں گے. یہ ہم نے پہلے ہی باداموں کو باریک پیس کے رکھا ہوا ہے. تو اسی طرح ناظرین اب ہم بادام میں تقریباً ایک چمچ دودھ ملا دیں گے اور تھوڑی سی شہد ایڈ کر دیں گے. میں نے یہ بادام جو ہے انہیں ذرا باریک نہیں پیسا, لیکن اگر آپ چاہتے ہیں زیادہ اچھا فرق پڑے تو آپ اسے اچھے طریقے سے باریک پیس لیں. بادام باریک پیسے ہوئے رکھیں. چھ سات آلمنڈز بہت ہو جائیں گے. انہیں فرینڈز انہیں اچھے طریقے سے مکس کر لیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بالکل مکس ہو گیا ہے اور ہماری یہ ریمیڈی بالکل ریڈی ہے. ناظرین اینٹی ایجنگ کے لیے یہ بہترین چیز ہے. اینٹی ایجنگ اور رنکل ریموورز کے لیے یہ بہترین ہے. یہ اس طرح آپ نے سیم اسی طرح پیسٹ بنا کر آپ نے استعمال کرنا ہے. آپ چاہیں تو بادام کو ذرا باریک پیس لیں. میں نے چونکہ ذرا آپ کو صرف دکھانے کے لیے استعمال نہیں کرنا تھا, اس لیے میں نے جلدی میں انہیں ذرا باریک نہیں پیسا. تو آپ انہیں جب استعمال کریں آپ بادام کو آلمنڈز کو ذرا دیکھیں ناظرین باریک پیس لیں آپ انہیں. یہ بہترین اینٹی ایجنگ ریمیڈی ہے. اس ریمیڈی کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں اور فوائد اس کے بہت ہی زیادہ بہت ہی بہترین فوائد ہیں. اگر آپ اس کو استعمال کریں گے تو آپ کو بہت فائدے حاصل ہوں گے. بآسانی صرف سات دن میں ہی آپ کو فرق پتا چلے گا, جب آپ کو چہرے کی جھریوں سے نجات مل جائے گی اور آپ کے جو چہرے پر زیادہ جو ڈیپ جھریاں ہیں یا جو بہت زیادہ گہری اور واضح نظر آتی ہیں جو جھریاں, ان کو بھی یہ مدم کر کے اس کے بعد ہمیشہ کے لیے ختم کر دے گا. اس ریمیڈی کو آپ نے اس پیسٹ کو بنانے کے بعد چہرے پر لگائیں اور تقریباً 30 منٹ چہرے پر لگا رہنے دیں. اس کے بعد آپ تازے پانی سے چہرے کو دھو سکتے ہیں. چاہیں تو آپ اپنا کوئی بھی پسندیدہ صابن بھی استعمال کر سکتے ہیں چہرے کو دھوتے ہوئے. ہفتے میں کم از کم اسے 3 دفعہ ضرور استعمال کریں. آپ کو واضح فرق پڑے گا. آپ فرق دیکھ کر خود حیران رہ جائیں گے. ناظرین اس کو ضرور استعمال کیجئے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بہترین فائدہ ہوگا اور فائدہ دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے. مجھے بھی ناظرین دعاؤں میں یاد رکھے گا. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر,
ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ